बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मॉर्निंग विद स्टार एशिया के साथ मैं हूं आपकी होस्ट अनम मंजूर और मैं हूं ज़ैन इम्तियाज़। वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। सबसे पहले यही दुआ है कि आज का दिन भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा रहमत और बरकत वाला दिन हो, और साथ ही साथ आज की भी सुबह का आगाज़ जो है हम हदीस मुबारक के साथ करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम जानते हैं आज जो है वो अनम काफ़ी ज़्यादा फ्रेश नज़र आ रही हैं। अनम कैसी हैं आप? ठीक हैं? बिल्कुल बहुत अच्छी हूं। जैसे कि कल आप लोगों ने PSL भी देखा और आपने देखा कि मुल्तान सुल्तान जो है वो जीत गया है, और मैं तो रात जागती रही और PSL मैंने पूरा देखा। मुझे बहुत मज़ा आया। आप यकीनन आप लोगों को भी बहुत मज़ा आया होगा, और आप लोग हमें बताएं कि आप लोग किस टीम के साथ थे, और ये भी बताइएगा कि जिस टीम के साथ थे क्या मज़ा आया उसके साथ रहकर। यकीनन आप सब कहेंगे कि मुल्तान सुल्तान के साथ ही थे, तो लेकिन मैं तो मुल्तान सुल्तान के साथ ही थी। तो नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे हदीस मुबारक के साथ। तो आपको बताएं कि ईमान की 60 से कुछ ऊपर शाखें होती हैं, यानी कि 60 से ज़्यादा शाखें होती हैं। हया और शर्म भी ईमान की एक शाख है। बिल्कुल। आप और कमर्शियल प्लॉट्स की खरीदो फरोख्त के लिए राब्ता करें फहीम एसोसिएट्स, शॉप 3C1 मेन ब्लेवर्ड IEP टाउन लाहौर। मजीद तफसीलात के लिए अभी राब्ता करें हाफिज फहीमुद्दीन 0340 680 9942। वर्कर्स वेलफेयर फंड एक खुद मुख्तार इदारे की हैसियत से पाकिस्तान भर में वर्कर्स की बेहतर, मुतमईन और महफूज जिंदगी के लिए खिदमात सर अंजाम दे रहा है। रजिस्टर्ड वर्कर्स और उनके अहल खाना के लिए मुफ्त रिहायशी सहूलत, बच्चियों के लिए 2 लाख रुपए तक की शादी ग्रांट, 6 लाख तक की फौदगी ग्रांट, मुफ्त तालीम, पेशा वराना तरबियत और हज स्कीम वर्कर्स वेलफेयर फंड की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। एक जिम्मेदार सनतकार की हैसियत से अपने इदारे में कारकुनों की शिरकत का फंड कायम करके सनती कारकुन का समाजी और माशी तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाए। वर्कर्स वेलफेयर फंड, सनती कारकुन खुशहाल, पाकिस्तान खुशहाल। कुरान करीम की ऑफिस वर्क हो या फैमिली एंटरटेनमेंट, व्हाट्सएप हो या वीडियो कॉल, स्टे एट होम एंड एंजॉय BTCL चार्जी अनलिमिटेड पैकेज। आज ही घर बैठे ऑनलाइन पेमेंट के जरिए अपनी चार्जी डिवाइस रिचार्ज या रीएक्टिवेट करें एंड गेट अनलिमिटेड इंटरनेट पैकेज 24/7। पैकेज हासिल करने के लिए 1218 मिलाएं या रिचार्ज ऑप्शंस के लिए BTCL वेबसाइट विजिट करें। हर शख्स बहुत मसरूफ है अपनी जिंदगी में। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में कोरोना की पहली लहर से हम निपटने में कामयाब रहे। इसमें बतौर शहरी आपका बहुत अहम किरदार रहा। शुक्रिया घर पे रहने का और SOPs पर अमल करने का। आपके ताउन के बगैर ये मुमकिन ना होता। मगर अब दोबारा कोविड के केसेस में तेजी से इजाफा देखने में आ रहा है। बेएहतियाती वबा की एक और लहर का सबब बन रही है। हमें वक्त ज़ाया किए बगैर हिफाजती इक़दामात पर संजीदगी से अमल करना होगा। मास्क पहनें, समाजी फासला रखें, बाकायदगी से हाथ धोएं और बीमारी के अलामात ज़ाहिर होने की सूरत में फौरन 1166 हेल्पलाइन पे कॉल करें। आपका ताउन रहा तो पाकिस्तान इस वबा को मुकम्मल शिकस्त देने में कामयाब होगा इंशाअल्लाह। बहुत खूब कि ये पैगाम मफाद आमा के लिए वजारत इत्तलात व नशरियात हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से पेश किया गया। शुक्रगुजार अदा करता है, तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है। और इसकी बीवी ऐसी मोमना, पाक साफ और ऐसी औरत हो कि ईमान को पुख्ता बनाने में उसकी मददगार हो, तो ये बहुत ज़रूरी है कि एक औरत के लिए कि वो अपने शोहर को उसके ईमान को पुख्ता बनाने में उसके मददगार हो, जो कि अल्लाह ताला को भी बहुत पसंद है। इस दुनिया और आखिरत में भी इसके लिए बहुत ही अच्छी इसकी बात होगी कि वो अपने शोहर का साथ देती है, उसके ईमान को पुख्ता करने में उसका साथ देती है। बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं और आपको बताएं कि अकवाल है कि मौला अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि सब्र 2 तरह का होता है। एक नागवार बातों पर सब्र करना, और दूसरा जो है वो पसंदीदा चीज़ों से सब्र करना। कि कितनी अच्छी बात की है कि एक तो सब्र उस चीज़ पर करना है कि जो चीज़ आपको नागवार गुजरे, किसी की कोई बात नागवार गुजरे, कोई चीज़ अच्छी ना लगे, उस पर सब्र करना, ये इंतहाई अहम है। और दूसरा वो जो आपकी पसंदीदा चीज़ है, आप उससे दूर जा रहे हैं या आपको मिल नहीं रही, तो उस पर भी सब्र करना, ये इंतहाई जो है वो सब्र की बातें हैं कि 2 तरह का सब्र होता है। बिल्कुल, सब्र की 2 तरह की जो आपको बताई है सूरत हाल, कि एक वो जो नागवार बातों पर सब्र करना, यानी कि अक्सर औकात हम लोग देखते हैं
کہ ہم لوگوں کا جو صبر کا پیمانہ ہے وہ کافی جلد لبریز ہو جاتا ہے. یعنی کہ ہم لوگ جب بات کر رہے ہوتے ہیں اور کسی ایسے شخص کی جو بات ہے وہ بہت زیادہ دل کو ناگزیر گزرتی ہے تو پھر ہم کیا کرتے ہیں اس کے اوپر غصہ کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں یا اس بات کو ہم مزید بڑھا دیتے ہیں. لیکن ہمیں اس کی بجائے بات کو بڑھانے کی بجائے اور غصہ کرنے کے بجائے اس کے اوپر صبر کرنا چاہیے. دوسرا پسندیدہ چیزوں میں سے یعنی کہ پسندیدہ جو چیز ہے اس کے اوپر صبر کرنا. یعنی کہ اگر آپ کی تمنا ہے, آپ کی خواہش ہے کسی چیز کو حاصل کرنا اور اگر وہ چیز آپ کو ابھی حاصل نہیں ہو رہی, ابھی آپ کو وہ چیز مل نہیں رہی, آپ نے کوشش کر لی ہے تو پھر اس کے اوپر صبر کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. بالکل. اور آگے بڑھیں, آپ کو بتائیں کہ جب تم پر سلام کیا جائے تو اس سے اچھے طریقے سے جواب دو اور جب تم پر کوئی احسان کرے تو اس سے بڑھ چڑھ کر بدلہ دو, اگرچہ اس صورت میں بھی فضیلت پہل کرنے والے کو ہی ہوگی. کہ بتایا ہے کہ سلام کیا جائے, سلام کا جواب تو آپ کسی دشمن کو بھی دیں, اگر دشمن بھی آپ کو بڑھ کر سلام کر رہا ہے تو اس کا اچھی طریقے سے جواب دیں. ہمارا اسلام ہمیں اسی چیز کی ہی تلقین کرتا ہے. اور دوسرا یہ کہ جب تم پر کوئی احسان کرے تو بڑھ چڑھ کر اس کا بدلہ دو, کہ جب کوئی آپ پر احسان کر رہا ہو چاہے وہ کوئی بھی ہو تو آپ کو چاہیے کہ بڑھ چڑھ کر جو ہے وہ اس کا بدلہ دے, تاکہ اس کو جو ہے اس بات کا احساس نہ ہو کہ آپ کے درمیان کوئی بھی اختلافات چل رہے ہیں تو اس کی بنا پر آپ نے یہ نہیں کیا. لیکن اصل میں انم بیسکلی یہ چیز یہ ہے کہ احسان کرے تو اس سے بڑھ چڑھ کر احسان کا بدلہ دو سے مراد یہ ہے کہ ہو سکتا ہے ممکن ہے جس شخص پر آپ نے احسان کیا ہو یا جس کے برے وقت میں آپ نے اس کا ساتھ دیا ہو, ممکن نہیں ہے کہ آپ اس کے اوپر ہی احسان دوبارہ کرنے کی کوشش میں لگے رہیں. ہو سکتا ہے آپ کے ارد گرد جو لوگ موجود ہیں ان کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو آپ ان کی ضرورت کو پوری کریں, ان کے مشکل وقت کو دور کریں اور دور کرنے کی کوشش کریں. تو پھر یہ ہوتا ہے کہ احسان کا بدلہ بڑھ چڑھ کر دینے سے مراد یہ ہے کہ اگر آپ پر اس شخص نے احسان کیا ہے تو آپ ضروری نہیں ہے کہ اس شخص کے یعنی کہ ضرورت کا انتظار کرو کب اس کو ضرورت ہوگی اور میں اس کی ہیلپ کروں گا, بلکہ آپ اپنے ارد گرد دیکھیں کہ اگر آپ کے ارد گرد کوئی ایسے لوگ موجود ہیں جو کافی زیادہ پریشان ہیں تو ان کی آپ پریشانی دور کرنے میں مدد جو ہے وہ انہیں مدد کریں. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ہے کہ اگر کوئی سلام کرتا ہے تو اس کے اوپر اس کو بڑھ چڑھ کر سلام کا جواب لازمی دینا چاہیے. بالکل. آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ اقوال زیر ہیں کہ جب تک تمہارے نصیب یاور ہیں تمہارے عیب ڈھکے ہوئے ہیں. یعنی کہ آپ کو اس کے علاوہ یہ بھی بتائیں کہ معاف کرنا سب سے زیادہ اسے زیب دیتا ہے جو سزا دینے پر قادر ہو. یعنی کہ معاف کرنا بہت اچھی یعنی کہ خوبی ہے, ہر انسان کے بس میں نہیں ہوتا کہ وہ اسے معاف کر دے. اور ساتھ ہی یہ بھی بتا دیں کہ جب ہم کسی بھی شخص کے اوپر کسی بھی اپنے دشمن کے اوپر جو ہے وہ قابو پانا چاہتے ہیں تو سب سے بہترین اس کا عمل جو ہے وہ یہ ہے کہ اسے معاف کر دینا. معاف کر دینا, عفو درگزر سے کام لینا انتہائی اہم اور پسندیدہ عمل ہے. کہتے ہیں کہ اس شخص کو معاف مطلب اگر آپ اس چیز کی طاقت بھی رکھتے ہیں کہ آپ اس کو سزا دے سکتے ہیں اور اچھی سزا دے سکتے ہیں اس کو سبق سکھانے کے, لیکن اس کے باوجود اگر آپ اس کو معاف کر رہے ہیں اس سے بڑھ کر کوئی بھی اچھی بات ہو ہی نہیں سکتی کہ انسان جو ہے وہ طاقت رکھنے کے باوجود اگلے انسان کو معاف کر دے. میں کہتی ہوں کہ اگلا جو انسان ہوگا اس سے بڑھ کر اگر آپ اس کو معاف کر رہے ہیں تو اس سے بڑھ کر اس کے لیے یہ بات زیادہ تکلیف دہ ہوگی. اگر آپ اس کو سزا دے رہے ہیں تو اس معاف کرنے والی بات اس کو زیادہ تکلیف دے گی کہ اس نے طاقت ہونے کے باوجود مجھے کوئی سزا نہیں دی اور مجھے معاف کر دیا. یہ بات اس کو بہت زیادہ جو ہے اس پر اثر کرے گی. اور ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بھی بتائیں کہ اگر آپ ہمارے پروگرام کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں لائیو کالر کے ذریعے جوائن کر سکتے ہیں. آپ کی ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر ہمارے چینل کا نمبر چل رہا ہے, آپ کال ملا کر آپ ہمارے ساتھ پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں, شامل گفتگو ہو سکتے ہیں. تو انم اچھی باتیں تو کافی ہو گئی ہیں موجودہ حالات میں, چونکہ کرونا وائرس نے ملک بھر کو کیا پوری دنیا کو اپنے کنٹرول میں کیا ہوا ہے. ہمارے پروگرام میں ایک سیگمنٹ کرونا وائرس کا ہوتا ہے, اس میں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ موجودہ صورتحال کیا ہے کرونا وائرس کی, لوگ کس طرح اس پر عمل کر رہے ہیں اور جو ڈیفرنٹ سٹیز ہیں جو ہمارے پروونس ہیں ان کی کیا صورتحال چل رہی ہے اس وقت, تو وہ ہم آپ کو آگاہ کرتے ہیں.